آئی حضرات، دنیا تبدیل ہو رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ زندگی کے بہت سے معاملات بھی تبدیل ہو رہے ہیں. شعر کہا جاتا ہے کہ دیکھ لیلا تیرا مجنو کیسی لک پر آ گیا، دیکھ لیلا تیرا مجنو کیسی لک پر آ گیا، عشق صحرا سے نکل کر فیس بک پر آ گیا. آج فیس بک پر بھی بہت شاعری ہو رہی ہے، اس سے بھی شاعری کا ایکسپوزر ہو رہا ہے. ایسے چند شعرا کے جو فیس بک پر بہت ایکٹیو رہتے ہیں اور اس کے حوالے سے بھی اپنی شاعری دور تک پہنچاتے ہیں، اس میں ایک نام محترم قادر منصوری صاحب کا ہے جو لکھنؤ سے تشریف لائے ہیں. جو لوگ فیس بک دیکھتے ہیں ان کی شاعری سے متعارف ہوئے ہوں گے. بہت ہی خوبصورت لب و لہجہ، زندگی کی سچائیوں کے ساتھ ساتھ اپنی ذاتی زندگی کے جو معاملات ہیں ان کو بھی اس خوبصورتی سے وہ شاعری بناتے ہیں. آپ یقیناً ان کی شاعری سن کر متاثر ہوں گے، ان کو دادو تحصیل سے نوازے گی. جناب قادر منصوری جو لکھنؤ سے تشریف لائے. السلام علیکم صدر محترم، چار مسئلے سے بات حاضر کرتا ہوں. حاضر کرتا ہوں کہ ریت سے، برف سے تلوار بنا لیتے ہیں، ریت سے برف سے تلوار بنا لیتے ہیں، جوڑ کر خبروں کو اخبار بنا لیتے ہیں. ریت سے برف سے تلوار بنا لیتے ہیں، جوڑ کر خبروں کو اخبار بنا لیتے ہیں. ہم سے گرتی ہوئی دیوار سنبھالی نہ گئی، آپ گٹھ جوڑ سے سرکار بنا لیتے ہیں. کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں. ہم سے گرتی ہوئی دیوار سنبھالی نہ گئی، آپ گٹھ جوڑ سے سرکار بنا، آپ گٹھ جوڑ سے سرکار بنا لیتے ہیں. اگر ایمان منصف سے یہ دولت جیت جاتا ہے، اگر ایمان منصف سے یہ دولت جیت جاتی ہے، عدالت ہار جاتی ہے، حکومت جیت جاتی ہے. اگر ایمان منصف سے یہ دولت جیت جاتی ہے، عدالت ہار جاتی ہے، حکومت جیت جاتی ہے، بھرشٹاچار کے برعکس سارا شہر دکھتا ہے، نہ جانے تھانے میں پھر کیسے رشوت جیت جاتی ہے. واہ کیا بات ہے. اگر اگر لگ رہا ہوں میں شیئر کروں آپ لوگ بھائی جائیے، تھوڑا سا ماحول بنا دیجیے. سارا شہر دکھتا ہے، نہ جانے تھانے میں پھر کیسے رشوت جیت جاتی ہے. تمہارے شہر میں، تمہارے شہر میں پڑھ لکھ کے بھی بے روزگاری ہے، ہمارے گاؤں میں ان پر کی محنت جیت جاتی ہے. تمہارے شہر میں، ہمارے شہر میں پڑھ لکھ کے بھی بے روزگاری ہے، ہمارے گاؤں میں ان پر کی محنت جیت جاتی ہے. نہ سونا ساتھ چلتا ہے، نہ چاندی ساتھ چلتی ہے، نہ سونا ساتھ چلتا ہے، نہ چاندی ساتھ چلتی ہے، خدا کا شکر ہے میرے غریبی ساتھ چلتی ہے. نہ سونا ساتھ چلتا ہے، نہ چاندی ساتھ چلتی ہے، خدا کا شکر ہے میرے غریبی ساتھ چلتی ہے. بلندی پر، بلندی پر پہنچ کر بھی میں غربت کو نہیں بھولا، میرے کھانے کر لقمے میں چٹنی ساتھ. بلندی پر پہنچ کر بھی میں غربت کو نہیں بھولا، میرے کھانے کر لقمے میں چٹنی ساتھ چلتی ہے. غریبی لڑکوں کی ایسے جوانی پیس دیتی ہے کہ جیسے گیہوں کے دانوں کو چکی پیس دیتی ہے. غریبی لڑکوں کی ایسے جوانی پیس دیتی ہے کہ جیسے گیہوں کے دانوں کو چکی پیس دیتی ہے. کسی بھی حال میں، کسی بھی حال میں بچوں کو ماں بھوکا نہیں رکھتی، تو اسے جب کچھ نہیں ملتا تو چکنی پیس دیتی ہے. کسی بھی حال میں بچوں کو ماں بھوکا نہیں رکھتی، اسے جب کچھ نہیں ملتا تو چٹنی پیس دیتی ہے. اسے جب کچھ نہیں ملتا تو چٹنی پیس دیتی ہے. مجھے تو، مجھے تو
قبر بھی سوتیلی ماں سے کم نہیں لگتی، یہ سارے جسم کی ایک ایک ہڈی پیس دیتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔